السلام علیکم. آج میں آپ کی اردو کی ٹیچر مس عمیرا. آج میں نے آپ کو صفحہ نمبر 16 پہ تشدید لگانا سکھایا ہے. ایسے حروف جن کی آواز دو دفعہ نکلتی ہے ان حروف کے اوپر تشدید لگائی جاتی ہے, جس طرح سے یہاں پر موجود ہیں بہت سی ہمارے پاس یہاں پر موجود ہیں. کوا, اس پہ ہم واؤ کے اوپر تشدید لگائیں گے جو دو دفعہ پڑھا جائے کوا. اسی طرح فوارہ ہے, فوارہ میں بھی واؤ کے اوپر تشدید لگے گی فوارہ. پھر ہے زرافہ, زرافہ میں رے کے اوپر تشدید لگائی جائے گی کیونکہ رے کو دو دفعہ پڑھا جائے, ٹھیک ہے. پھر ہے بطخ, بطخ میں توئیں کے اوپر تشدید لگائی جائے گی بطخ. پھر ہے مکھی, مکھی کے اوپر کاف پہ تشدید لگائی جائے, ساتھ ہی اس کے مچھر, مچھر پہ چے پہ تشدید لگائی جائے. مچھر کے بعد کتا, کتے پہ تے پہ تشدید لگائی جائے. پھر ہے گنا, گنا میں نون پہ تشدید لگائی جائے. اور بلی, بلی کے اوپر لام پہ تشدید لگائی. ایسے حروف جن کو دو دفعہ پڑھا جاتا ہے ان حروف پہ ان کو دو دفعہ نہیں لکھا جاتا بلکہ ان کے اوپر تشدید لگائی جاتی ہے, جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان حروف کی آواز دو دفعہ نکالنی چاہیے. ان سب کو تشدید کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے آپ لوگوں کو صفحہ نمبر 17 پر واحد جمع کروائے ہیں. واحد جمع ایسے میں, واحد میں ایک الف, واحد لفظ کے آخر میں اگر الف اور ہے آئے تو ان کو ہٹا کر بڑیے لگا دی جاتی ہے, جس سے وہ جمع ہو جاتی ہے. جیسے ہم یہاں پر موجود الفاظ کو دیکھیں, انڈا, انڈے, کمرہ, کمرے, چوزا, چوزے, بکرا, بکرے, پرندہ, پرندے, بڑا, بڑے, مرغا, مرغے, گدھا, گدھے, کیڑا, کیڑے, تحفہ, تحفے, پودا, پودے, علاقہ, علاقے. رشتہ, رشتے, چشمہ, چشمے, گملہ, گملے, لڑکا, لڑکے, جملہ, جملے, بستہ, بستے, بچہ, بچے, ٹڈا, ٹڈے, راستہ, راستے, ہفتہ, ہفتے. اس طرح سے یہ واحد جمع بنائی جائے گی کہ آخر کے الف اور ہ کو ہٹا کر ہمیں بڑی یہ لگا دیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے آپ لوگوں کو صفحہ نمبر 18 پر ہوم ورک دیا ہے, ذخیرہ الفاظ میں سے درست جمع تلاش کر کے واحد کے سامنے لکھیے. یہاں دیکھیے آپ لوگ یہ ساری جمع لکھی ہوئی ہے, ان جمع کو صحیح لفظ کے سامنے لکھیے. جیسے چشمہ ہے تو اس کو چشمے, کھلونا, کھلونے, انڈا, انڈے, دروازہ, دروازے, کمرہ, کمرے, بستہ, بستے, ستارہ, ستارے, پتیلا, پتیلے, بکرا, بکرے, غبارہ, غبارے, ٹھیک ہے. یہ سارے آپ لوگوں کو اوپر سے جمع دیکھ کر لکھنی ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کو خوش حدی کا صفحہ نمبر 13 جو ہے وہ بھی ہوم ورک بھی کرنا ہے. ہر کام بہت اچھے طریقے سے, بہت صفائی سے آپ لوگوں کو کرنا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ہر صفحے پر آپ لوگوں کو اس کی ڈیٹ بھی ڈالنی. آج ڈیٹ کیا ہے؟ آج ہے 12/8/2020, ٹھیک ہے. یہ تمام کام آپ لوگوں کو اچھے سے کر کے اور اپنا کام مکمل کر لینا ہے. سب سے پہلے ہم نے تشدید کے بارے میں پڑھا. تشدید ایسی نشان کو کہتے ہیں جو کسی بھی حرف کو دو دفعہ پڑھنے میں مدد دیتی ہے. ہمیں حرف کو دو دفعہ نہیں پڑھنا ہوتا, اس کی آواز جب دو دفعہ نکلتی ہے تو اس کے اوپر ہمیں تشدید لگانی ہوتی ہے. اسے میں نے آپ کو یہاں لگا کر بتائی ہے سب پر, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے واحد جمع کیا. واحد کے اگر آخر میں الف یا ہے آتا ہے تو اس کو ہٹا کر ہمیں بڑی یہ لگانا. یہ سارے واحد جمع آپ لوگوں کو 22 ہیں, 22 میں نے آپ لوگوں کو کروا دی ہیں. ڈیٹ ڈال کے آپ لوگوں کو مکمل کرنے ہیں. پھر صفحہ نمبر 18 پر جو واحد جمع دیے ہوئے ہیں ان کی جمع ہر واحد کے سامنے تلاش کر کے اوپر سے اور لکھنی ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کو خوش حدی کا صفحہ نمبر 13 بھی کرنا ہے, ٹھیک ہے. جزاک اللہ.